بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگ و عزیز بھائیو اور امت مسلمہ کی مقدس ماں اور بہنوں، ہر شخص صحت مند گھرانے میں اور صحت مند خاندان میں اور صحت مند سوسائٹی میں زندگی گزارنا چاہتا ہے. بیمار، موذی، تکلیف دے گھر میں کوئی نہیں رہنا چاہتا. ایسے خاندان میں کوئی نہیں رہنا چاہتا. تکلیف دے موذی سوسائٹی میں کوئی آدمی نہیں رہنا چاہتا. اس ادارے میں دل گھٹنے لگتا ہے، تنگ ہوتا ہے جہاں تکلیف ہو اور جہاں دوسروں سے عذاب ملے. تو ہر شخص صحت مند گھرانہ، صحت مند سوسائٹی، صحت مند خاندان چاہتا ہے. تو یہ صحت مند گھرانہ یہ تین بنیادوں پہ تعمیر ہوتا ہے. یہ صحت مند سوسائٹی تین بنیادوں پہ کھڑی ہوتی ہے. ایک آدمی کی زندگی صحت مندانہ ہو تو اس میں یہ تین خوبیوں کا ہونا ضروری ہے. پہلی چیز فرمائی، امر بصدقہ. صدقہ، یہ صدقہ کا لفظ عربی زبان میں ایک وسیع دنیا اپنے اندر رکھتا ہے، اور اس کا آسان سا ایک ترجمہ اور مفہوم ہے، عملی بھلائی. عملاً کسی کی بھلائی کرنا، یہ صدقہ کا ایک وسیع مفہوم کے لیے ایک مفہوم ہے. اب اس میں ایک بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. مسکرا کے کسی سے ملنا صدقہ، کسی گمشدہ راہ کو راستہ بتلا دینا صدقہ، کسی کا ہاتھ پکڑ کے سڑک پار کرا دینا صدقہ، کسی بوجھ والے شخص کے ساتھ تعاون کر کے اس کا بوجھ اٹھوا دینا صدقہ، کسی کو مالی تعاون کر دینا صدقہ، کسی کے ساتھ ایسے بول سے گفتگو کرنا کہ اس کا دل جیت لو، دل خوش کر دو صدقہ. یہ سب صدقہ، عملی بھلائی. تو صحت مند گھرانے کے لیے، صحت مند سوسائٹی کے لیے، جہاں ایذا نہ ہو، ایک دوسرے کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے، جہاں تکلیف کا کانٹا نہ چبھے، جہاں صحت ہو، راحت ہو، تو اس میں پہلی چیز جس کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے صدقہ. کہ وہاں عملی بھلائی کا
رجحان پیدا ہو جائے، ہر شخص دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہو. عملی بھلائی، امر بالصدقہ، بھلائی. ہاں، جیسے آج ہر ادارے کے اندر اور ہر محکمے میں اور ہر گھر میں جو ایک تکلیف دہ زندگی ہے، اس کے پیچھے یہی ہے کہ وہاں صدقہ کا مزاج ختم ہو گیا، عملی بھلائی ختم ہو گئی، دکانداری ہو گئی. دکانداری کہ یہ ایسا کرے گا تو ہم ایسا کریں گے. آج ہر شخص دوسرے کو باہر خریدار کی نظر سے دیکھتا ہے، چاہے وہ باپ بیٹے ہی کیوں نہ ہو، شوہر بیوی کیوں نہ ہو، خریدار کی نظر سے دیکھتا ہے کہ اس نے مجھے کتنا نفع پہنچایا، میں اس کو اتنا نفع پہنچاؤں. آج دنیا میں نظر ہی خریدار کی ہو گئی، وہ جس سے بھی کوئی معاملہ کرنا چاہتا ہے پہلے نفع اور نقصان دیکھتا ہے، اس میں نفع کتنا ہوگا، مادی نفع دیکھتا ہے، اس پر مجھے ملے گا کیا. وہ جو انسانی سوسائٹی کے لیے راحت کا سامان، تاکہ عملی بھلائی کا رجحان پیدا ہو جائے، وہ ختم ہو گیا. کسی کا بھلا چاہ لینا، بھلائی، سبحان اللہ. جب کوئی کسی کا بھلا چاہتا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے چاہتا ہے تو پھر اللہ اس کا بھلا چاہتا ہے. بلکہ سچ یہ ہے کہ کسی کام کی مشکل پیش ہو رہی ہے تو اس کا ایک وظیفہ ہے، وہ آسان کیسے ہو جائے؟ دوسروں کی مشکل کو آسان کر دو، اللہ تمہاری مشکل کو آسان کر دے گا. لیکن وظیفہ کوئی بتا دے، بڑی مشکل آ رہی ہے. تو ایک وظیفہ یہ ہے کہ دوسروں کی مشکل آسان کر دو، وہ اللہ کا بندہ ہے نا، تم نے اللہ کی وجہ سے اس کی مشکل آسان کی اللہ کے لیے، تو اللہ بڑا قدردان ہے، بڑا قدردان ہے. وہ جب دیکھتے میرے بندے نے اس میرے بندے کی میری خاطر مشکل دور کر دی، جو بندہ ہے میں تو مالک ہوں، میں اس کی مشکل دور کر دوں، آسانی پیدا کر دوں. تو عملی بھلائی جب یہ معاشرے میں زندہ ہوتا ہے تو وہ معاشرہ صحت مند ہونے لگتا ہے، وہاں ایزا کم ہو جاتی ہے، تکلیف کم ہو جاتی ہے، چبن زندگی میں کم ہو جاتی ہے، بلکہ صحت ملتی ہے، راحت ملتی ہے. صدقہ کا رجحان، عملی بھلائی کا رجحان پیدا ہو جائے، بھلائی کرنے والا. اور سچ یہ ہے کہ بسا اوقات کسی کی بھلائی آدمی چاہتا ہے تو وہ مظلوم ہو نا، یا تکلیف میں ہو، اور وہ اندر سے دعا کر دے، کام بن جایا کرتا، کام بن جایا کرتا. تو امر بصدقہ، بھلائی ہو وہاں پر، خیرخائی ہو. یہ ہمارے گھروں کی زندگی کی بڑی ضرورت ہے. کہ گھر میں دکاندار کے انداز میں ایک دوسروں کو نہ دیکھا جائے، بلکہ آدمی وہاں خیرخائی کے انداز میں پیش آئے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا کہ ایک آدمی کو کام کے لیے بلایا اور اسے معاوضہ نہیں دیا کسی نے. دوسرے نے پوچھا معاوضہ کیوں نہیں دیا؟ کہا یہ ہمارا جاننے والا تھا. حضرت نے فرمایا کہ کیا جاننے والے کا حق ایک طرف ہی ہے؟ تم ذرا بڑھ کے معاوضہ دے دیتے، تم بڑھ کے معاوضہ دیتے تو سارا بوجھ اس پہ کیوں ڈال رہے ہو؟
تم دیکھ رہے کہ جاننے والا ہے کام کرنے والا، بڑھ کر معاوضہ دیتے اور بڑھ کر بھلائی چاہتے، تو دونوں طرف بھلائی کا جذبہ پیدا ہو جائے، سبحان اللہ، میں اس کا بھلا کر لوں، وہ کہ میں اس کا بھلا کر لوں، تو سب کا بھلا ہو جائے گا. اب تو یہ نہ کہ میں اس سے جان بچا لوں، وہ کہتا ہے میں اس سے جان بچا لوں، دونوں کا کام ہو جاتا. ہاں ہاں میرے عزیزو، یہ خوبصورت زندگی ہے جو اسلام نے بتائی ہے. آج نمازی بھی مل جائیں گے، حاجی بھی مل جائیں گے، روزے دار بھی مل جائیں گے، لیکن نبی با اخلاق نبی، اس کی امت اخلاق سے عاری ہوتی چلی جا رہی ہے، اخلاق سے عاری، خیرخائی کا جذبہ نکل گیا، خیرخائی، ہمدردی، نرمی نہیں رہی. فلاں شخص سے اللہ محبت کرتا ہے، اس کی چند علامات لکھی ہیں. ایک علامت یہ لکھی ہے کہ اللہ کے نیک بندے دنیا میں اس سے محبت کرتے ہیں، یہ علامت ہے کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے. دوسری علامت یہ لکھی ہے کہ اللہ اسے حسن تدبیر نصیب فرماتا ہے، حسن تدبیر، اس کے کاموں میں ایسا انتظام ہوتا ہے کہ عقلیں کام نہیں کرتے، اللہ اسے حسن تدبیر نصیب فرماتا ہے. تو یہ بھی علامت ہے کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے. اور تیسری علامت یہ لکھی ہے کہ اس کا دل بڑا نرم ہوتا ہے، وہ بھلائی کرنے میں آگے بڑھتا ہے، اس کے دل میں بڑی نرمی ہوتی ہے. یہ اللہ سے، اللہ اس سے محبت کرتا ہے، یہ اس کی علامت ہے. سخت دل نہیں ہوتا، سخت زبان بھی نہیں ہوتا، سخت دل بھی نہیں ہوتا. اس لیے میرے نبی فرمایا کرتے تھے مومن بدگو نہیں ہوتا اور فحش گو بھی نہیں ہوتا، نرم دل ہوتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اپنے اندر کھوٹ نہیں رکھتا، بغض نہیں رکھتا. تو اللہ اس سے محبت کرتا ہے، یہ علامات ہیں کہ اسے اللہ نے اپنے سلیم الفطرت لوگوں میں اس کو اس کی محبت دے رکھی، اسے اللہ نے حسن تدبیر دے رکھی ہو، اس کے کاموں میں، تدبیروں میں حسن ہو، اور تیسرا یہ کہ اس کا دل نرم ہو، معاف کر دے. تو الا من امر بصدقہ، کہ عملی بھرائی اس گھر میں ہو، اس خاندان میں ہو، اس سوسائٹی میں، اس ادارے کے اندر ہو، میں اس کا بھلا کر لوں. یہ ہے صحت مند معاشرے کی بنیاد، صحت مند گھرانے کی بنیاد، کہ عملی طور پہ ہر آدمی دوسروں کے لیے بھلا چاہنے والا. ہمارا نبی، پیارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام، سبحان اللہ، آپ کی عادت یہ لکھی ہے کہ آپ جب بھی کسی سے ملتے تو مسکرا کے ملتے ہیں. میرے نبی پر آزمائشوں کی پہاڑ، لیکن سبحان اللہ، آپ کے ملنے کا انداز ایسے کہ مسکرا کے ملتے ہیں، سامنے والا کا دل خوش ہو جائے. اور سبحان اللہ، ایسا انداز تھا ملنے کا، بڑا ہوتا تو وہ بھی آپ سے محبت کرتا، بچہ ہوتا تو وہ بھی آپ سے محبت کرتا، سبحان اللہ. یہ عملی بھلائی ایسی دولت ہے، یہ محبتوں کو کھینچتی ہے، یہ محبتوں کو کھینچتی ہے. عملی طور پہ بھلا کرنے والا، الا من امر بصدقہ، بھلائی آ جائے، بھلائی چاہنے والا، کہ میری ذات سے دوسروں کا کیسے بھلا ہو جائے.
اس بھلائی کا سب سے زیادہ حقدار جو جتنا اس کا قریبی ہے وہ زیادہ حقدار ہے، وہ زیادہ حقدار ہے. بلکہ کسی آدمی کی نیکی کی صحیح خبر وہی دے سکتا ہے جو اس سے قریب رہتا ہے. سب سے زیادہ قریب مرد کے اس کی بیوی، شوہر کے بیوی کا اس کا شوہر. تو سبحان اللہ، میرے نبی کی سب سے پیاری رفیقہ حیات وہ گواہی دیتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گھر میں تشریف لاتے تو مسکراتے چہرے کے ساتھ تشریف لاتے تھے. عملی بھلائی، صدقہ. اگر اسی انداز میں عورت اپنا شوہر کا استقبال کرے تو بتاؤ گھر صحت مند ہو جائے نہ ہو جائے. ایسی بدنصیبی ہے، اس شوہر کی مسکراہٹیں ساری غیر عورتوں کے لیے اور اس عورت کے میٹھے بول سارے مردوں کے لیے. اس عورت کی زبان کے میٹھا سارے مردوں کے لیے، کرواہٹ اپنے شوہر کے لیے، اور اس عورت مرد کی ساری مسکراہٹیں غیر کے لیے، پیشانی پہ بل اپنی بیوی کے لیے. تو وہ گھر کانٹوں کا ڈھیر بن جائے گا، آگ کی بھٹی بن جائے گی. وہاں صدقہ موجود نہیں ہے، عملی بھلائی نہیں، وہاں رسا کشی ہے، وہاں شکوے اور شکایت ہیں. اس نے میرا خیال نہیں کیا، وہ کہ میرا خیال نہیں کیا. اگر یہ گھرانہ اس پہ آ جاتا کہ امر بصدقہ، کہ میں بھلائی کر لوں، وہ کہتے میں بھلائی کر لوں، دونوں کا بھلا ہو جائے گا. آپ کسی ادارے کو لے لیں، کسی دفتر کو لے لیں، اگر اس میں یہ خوبی زندہ ہو جائے، اب تو ہر شخص جان بچاتا نا کہ یہ کر لے میں بچ جاؤں. کیا زندگی ہے. ہاں ہاں میرے عزیزو، بہت پیاری زندگی ہے میرے نبی کی، بہت پیاری. لیکن بدقسمتی، نہ ہم نے سیکھی، نہ ہم نے پڑھی، نہ ہم نے اس کی تربیت پائی. اب جو جتنا میرے قریب ہوتا ہے اتنا ہی اس کو کانٹے زیادہ چبھتے ہیں. جو جتنا میرا زیادہ قریب ہے اس کو اتنا مجھے زیادہ کانٹے چبھتے ہیں. ایسی بد اخلاقی ہے. حالانکہ شان یہ تھی مومن کی، جو اس سے زیادہ قریب ہو اس کو اتنا ہی اس سے انس زیادہ ہو، اتنا ہی اس کو ان سے انس ہو. بھلائی. تو میرے عزیزوں، صحت مند معاشرے کے لیے، صحت مند گھرانے کے لیے عملی صدقہ وہاں موجود ہو. اللہ کرے ہم اپنے گھر کو صحت مند بنا لیں تو وہاں یہ انداز ہو، عملی صدقہ، بھلائی چاہے، بھلائی چاہے. کہ اس کو مجھ سے راحت مل جائے وہ کہے کہ مجھے اس کو مجھ سے راحت ملے، وہ بولے اس کو مجھ سے راحت ملے، دونوں کو مل جائے گی. امر بصدقہ. ارے میرے عزیزو، عبادات اس کا تعلق ذاتی زندگی سے ہے، لیکن یہ اخلاق کی زندگی کا تعلق اجتماعی زندگی سے ہے، اس کا تعلق مخلوق خدا سے ہے. اس کی کوتاہی اور اس میں غلطی، اس کا وبال خطرناک ہے. ہاں، اس کا وبال خطرناک ہے. وہ معاف نہیں کرتا اللہ میاں جب تک کہ مخلوق معاف نہیں کرتی. تو بھلائی ہو اندر زندگی میں، یہ خوبی اندر آ جائے کہ مجھ سے اس کو کیسے راحت مل جائے. اور ہر شخص طالب ہے کہ مجھے راحت مل جائے، کوئی یہ نہیں کہتا کہ میری ذات سے اسے کیسی راحت مل جائے. یہ انداز تھا زندگی کا.
تو خوشگوار گھرانے کے لیے، صحت مند گھرانے کے لیے پہلی بنیاد یہ ہے کہ وہاں عملی بھلائی کا رجحان ہو، عملی بھلائی زندہ ہو جائے، مسکرا کے ملنا، خیر خواہ چاہنا کیا مشکل ہے، میٹھے بول بول دینا. بلکہ سچ یہ ہے کہ عورت کو آپ اسی کی عورت کی خوبی کہیں یا خامی کہیں، وہ تعریف کی بھوکی ہوتی ہے، اس سے تعریف کر لو، اس سے ہر کام کرا لو. وہ بیچاری ماں باپ کو چھوڑ کے آتی ہے، وہ بھوکی ہے اس کی، لیکن مٹھاس ہو بولو میں، انداز ایسا، تو اس سے گھر کا ماحول سازگار ہو جاتا ہے. ہمارا بھی صدقہ، صدقہ کا رجحان، اپنی پوری زندگی میں اس بات کا جائزہ لیا جائے کہ یہ جذبہ میرے اندر کتنا زندہ ہو رہا، کہ میں دوسروں کی کتنی خیر خواہی چاہتا ہوں. اور میرے عزیزو، ذالک ابتغاء مرضات اللہ، اگر اللہ، بسا اوقات دنیا میں خیر خواہی ہوتی ہے لیکن سیاسی بنیادوں پر، مفادات کی بنیاد پر، انتظامی طور پہ، اس کا اثرات نہیں ہوں گے. اثرات کیا ہوں گے؟ ذالک ابتغاء مرضات اللہ، یہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ہو، خالص اللہ کی رضا کے لیے. دوسری چیز فرمائی، او معروف، کہ وہاں نیک بات، اچھی بات، معقول بات کا رجحان ہو، ہر شخص اچھی بات کرنے والا ہو، معروف. وہاں اچھائی کا رجحان ہو، اچھی بات کہنے کا رجحان ہو، خیر کی بات. اگر یہ بھی گھر کے اندر چیز ہوگی تو گھر صحت مند ہوتا چلا جائے گا، بھلائی ہو اور نیک بات، خیر کی بات کہنے کا وہاں رجحان ہو. جس طرح آنکھ کے اندر اگر سرما ڈالا جائے تو آنکھ کو راحت ملتی ہے، تو یہ آنکھ کے لیے سرما مناسبت رکھنے والی چیز ہے، مانوس چیز ہے، تو اس سے آنکھ کو مزہ آتا ہے. لیکن اسی آنکھ کے اندر کوئی اجنبی چیز ڈال دی جائے، منکر اجنبی چیز، تو آدمی کا بے چین ہو جاتا ہے. ایسے ہی تو معروف انسانی فطرت کا تقاضا ہے، جس سے انسان مانوس ہوتا ہے وہ معروف. اور اگر اس کی زندگی میں کوئی منکر آ جائے، غلط بات آ جائے، تو یہ بے چین ہو جاتا ہے، تو پھر گھر صحت مند گھرانہ نہیں رہتا، کہیں نہ کہیں سے ٹوٹ پھوٹ شروع ہو جاتی ہے. تو صدقے کا رجحان ہو، ہر شخص عملی طور پہ بھلائی چاہے دوسرے کی، اور ہر وقت ہر شخص دوسرے کے لیے اچھائی، اچھی بات کہنے والا ہو، معروف. اور تیسری چیز عزیزو، جو بنیاد ہے صحت مند معاشرے کی، وہ ہے او معروف او صدقت او معروف او اصلاح بین الناس، کہ آپس میں ایک دوسرے کی صلح کرانے والا انسان ہے. جہاں دو برتن ہوتے ہیں وہ آواز بھی آ جایا کرتی ہے، آ جایا کرتی ہے. فرمایا صحت مند معاشرے کے لیے تیسری بنیادی بات یہ ہے کہ وہاں صلح کرانے والے موجود ہوں، دل جوڑنے والے ہوں. آج توڑنے والے پچاسوں، جوڑنے والا کوئی ایک، دل جوڑنے والا کوئی نہیں. تو صحت مند زندگی اس کی ہوتی ہے جس کی زندگی میں عملی بھلائی ہو، نیکی کی بات ہو، اور وہ صلح جو ہو، صلح کرانے والا.
ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے تمہیں ایک چیز بتاؤں جو روزے سے بھی بڑھیا نفلی نماز سے بھی بڑھیا بڑھیا چیز بتاؤں کہ یا رسول اللہ ضرور بتائیے اب صحابہ روزے کی عظمت بھی جانتے تھے نماز کی عظمت بھی جانتے تھے فرمایا ان سے بھی بڑھیا چیز کہ یا رسول اللہ ضرور بتائیے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دو دلوں کو آپس میں ملا دینا اس کی اتنی بڑی فضیلت ہے دلوں کو ملا دینا اس لیے کہ میرے عزیزو جب دل ٹوٹے ہوتے ہیں نا کسی گھر میں تو وہاں برکتوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں برکتوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اب یوں سمجھیں کہ جہاں دل ٹوٹ گئے وہاں بندش ہو گئی بندش ہو گئی اور آج شاید یہ نحوست ہر جگہ موجود ہے بعض چیزیں ایسی جو بڑی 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 منحوس ہوتی ہیں کہ رحمت اٹھ جاتی ہے اور برکت ختم ہو جاتی ہے منحوس ہاں تو میرے عزیزو آپس کا دل کا ٹوٹ جانا یہ بڑی منحوس چیز ہے بڑی منحوس چیز ہے اس گھر میں پھر نحوست آتی ہے اس جگہ پر نحوست آتی ہے دل ٹوٹ گئے تو صحت مند معاشرے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہاں جلدی دل ملانے والے ہوں دلوں کو جوڑ دیے جائے اصلاح بین الناس جو آج پریشانی ہوتی ہے نا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا پتہ نہیں کیا نحوست ہو گئی پہلے مٹی کو ہاتھ لگاتے سونا بن جایا کرتا تھا اب تو سونے کو ہاتھ لگائے وہ بھی مٹی ہو جاتا ہے برکت ہی کوئی نہیں اس کی ایک بڑی نحوست یہ ہے کہ آج دل ٹوٹ گئے دلوں میں وہ محبت ہی نہیں رہی خیر خواہ ہی نہیں رہی دل ٹوٹ گئے تو صحت مند معاشرے کے لیے یہ ہے کہ میرے عزیزوں وہاں دل جوڑنے والے ہوں صلح کرانے والے ہوں آگے بڑھ کے اور یہی نیک لوگوں کی اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہے وہ جلدی معاف کر دیتے ہیں جلدی معاف کر دیتے ہیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بیٹی پر آزمائش آ گئی اور اس آزمائش میں ایک ایسا شخص بھی شریک ہو گیا تکلیف دینے میں ایسا آدمی بھی شامل ہو گیا جسے حضرت صدیق اکبر جس کے ساتھ تعاون کیا کرتے تھے مالی تعاون تو آپ نے فرمایا اچھا یہ شخص بھی ہے اس میں تو آپ نے تعاون کرنا بند کر دیا اب میں ایسے کبھی تعاون نہیں کروں اس نے بھی میری بیٹی کے بارے میں ایسی بات کی تھا وہ مخلص غلط فہمی کا شکار ہو گئے وہ تو قرآن کی آیت آئی الا تحبون ان یغفر اللہ لکم کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے کہ اللہ تمہاری بخشش کر دے تو فوراً حضرت صدیق نے فرمایا اللہ مجھے ضرور پسند ہے میں فوراً نے اسے میں نے معاف کر دیا کہ تم اسے معاف کر دو گے ہم تمہیں معاف کر دیں گے تم اللہ کی مخلوق کی غلطیوں کو جلد معاف کر دو اللہ ہماری غلطیاں معاف کر دے گا تم ان کی غلطیوں سے درگزر کرو اللہ ہماری غلطیوں سے درگزر کرے گا بڑا قدردان ہے چونکہ یہ کر کیوں رہا ذالک ابتغاء مرضات اللہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے بس اللہ کو راضی کرنے یہ ہے صحت مند معاشرہ جہاں عملی خیر خائی ہو نیک بات کا چرچا ہو تذکرے ہوں جہاں دل ملانے والے ہوں یہ ہے صحت مند معاشرہ یہ ہے صحت مند گھرانہ
دین کے لحاظ سے یہ ہے صحت مند زندگی. بس اوقات آدمی عبادت کرتا ہے، تسبیح بھی چل رہی ہے، نفل بھی چل رہے ہیں، ہاں، لیکن اس کی زندگی میں یہ اخلاق کوئی نہیں ہے، دلوں میں بغض رکھا، کینہ رکھا، دل ٹوٹی ہوئی ہے. ارے میرے عزیزو، بہت مقبول اور قیمتی ساعات کے اندر بھی ایسی شخص کی دعائیں اور عبادات اوپر نہیں جاتی جو دل میں کینہ اور بغض رکھتا ہے. صاف کر دو دل اللہ کی خاطر، صاف دل ہو، صاف دل، اس کی بڑی ضرورت ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر کسی کے بارے میں کھوٹ نہ ہو. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں وضو کر کے تشریف لائے اور اپنے بائیں ہاتھ میں جوتے پکڑی ہوئی اور آپ کی داڑھی مبارک سے اب تک وضو کے قطرے گر رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ آنے والا شخص جنتی ہے، اللہ کی شان. دوسرے دن پھر یہی صورتحال پیش آئی، فرمایا آنے والا شخص جنتی ہے، پھر ساتھ تھے. تیسرے دن پھر یہی صورت پیش آئی کہ آنے والا شخص ساتھ تھے، حضور نے فرمایا آنے والا شخص جنتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر کھڑے ہوئے، اس شخص پہ رشک آیا کہ بڑا خوش نصیب ہے، اسے جیتے جی اسی دنیا میں جنت کی خوشخبری نبی کی زبان سے مل گئی. دیکھوں تو صحیح یہ تنہائی میں کرتا کیا ہے، کون سی عبادت کرتا ہے. ان سے کہنے لگے، ہم آپ کے یہاں مہمان رہنا چاہتے ہیں. ایک دن، دو دن، تین دن، جب ان کی خلوت جلوت دیکھی، زندگی تو وہ معمول کے مطابق جو انس یہ کر رہے تھے عبداللہ، وہی سعد بھی کر رہے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہما. تو عبداللہ کہنے لگے، بھائی سچ بتاؤں، تمہارے ہاں مہمان ٹھہرنے کی وجہ یہ تھی کہ تمہاری وہ نیکیاں دیکھوں اور وہ اپناؤں تاکہ یہ سعادت مجھے بھی ملے، لیکن جو تم کر رہے ہو وہ ہمارے معمول میں بھی ہیں. کہاں عبداللہ، ایسا ہی ہے. جب حضرت عبداللہ جانے لگے تو حضرت سعد نے پیچھے سے آواز دی کہ عبداللہ سنو بھائی، ایک بات ہے، جب رات میں بستر پہ بیٹھتا ہوں تو اپنے دل کا جائزہ لیتا ہوں، اس میں کسی کے لیے برائی کھوٹ برائی تو نہیں ہے کسی کے لیے، سب کو اللہ کے خاطر معاف کر کے سوتا ہوں. حضرت عبداللہ بڑا آدمی تھے، کہنے لگے، ہذا لا نتیق بھی، ارے میاں یہی تو ہے جس کی ہم طاقت نہیں رکھتے، یہ کوئی معمولی عبادت نہیں. اللہ کی خاطر کسی کو معاف کرنے سے دل بہت جلدی صاف ہوتا ہے، اور یقین جانے دلوں میں کھوٹ بغض تھے، دل ستیہ ناس ہو جاتا ہے. بیکار ہو گیا دل. اس دل پر نیکیوں کے انوارات منتقل ہی نہیں ہوتے جو دلوں میں کھوٹ بغض رکھتے. تو اللہ کی خاطر معاف کر دینا، درگزر کر دینا، بہت بڑی نیکی، بہت بڑی نیکی. تو صحت مند زندگی یہی ہے جس میں یہ اخلاق زندہ ہو جائے، اس کے اندر عملی بھلائی ہو، اس کے اندر نیکی پھیلانے کا جذبہ ہو، نیک بات، خیر کی بات کہنے والا ہو اور صلح کرنے والا ہو، درگزر کرنے والا ہو. یہ ہے صحت مند زندگی، کہا جائے گا ہاں یہ صحت مند انسان ہے، اس کی زندگی واقعی صحت مند. اب اس کے پاس جو رہے گا تو صحت مند آدمی سے جراثیم تو نہیں پھیلتے نا،
اس کو صحت ملے گی، راحت ملے گی. اور اگر یہ خوبیاں نہیں ہیں تو دوسروں کو اس کی ذات سے تکلیف پہنچے گی، اس سے جراثیم منتقل ہوں گے، یہ معاشرہ خراب کرے گا، گھر کا سکون خراب کرے گا، گھر کا سکون خراب کر دے گا، یہ صحت مند نہیں ہے. یہ کبھی زبان سے نشتر چلائے گا، کسی کی عزت نفس مجروح کرے گا، ایسے بول بولے گا کہ اندر کلیجے میں آگ لگ جائے گی. معروف نہیں نا، نیکی کی بات نہیں، خیر کی بات نہیں کرتا، توڑنے کی بات کرتا ہے. بعد ایسے خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں اللہ نے مزاج دیا ہوتا ہے دلوں کے جوڑ دینے کا، اور بعض ایسے کم قسمت ہوتے ہیں کہ ان کا کام ہی نفرتیں پھیلانا ہے. یہ آ گیا اب آگ لگ جائے گی، یہ ہوتا ہے آ گیا بس اب آگ لگ جائے گی. تو طبیعت ایسی ہو اللہ کرے کہ دل جوڑنے والا ہو، مزاج ایسا ہو کہ ملانے والی طبیعتیں ہوں، یہ اللہ کو بڑے پسند ہیں. او اصلاح بین الناس، صلح جو بہت بڑی نیکی. میرا پیارا نبی، سوائے بیماری کے کبھی آپ نے امامت نہیں چھوڑی، ہمیشہ امام رہے، نماز پڑھایا کرتے تھے. ایک موقع ایسا آیا کہ آپ کہیں صلح کرانے کے لیے تشریف لے گئے اور اس صلح میں تاخیر ہو گئی، تو عبد الرحمن بن عوف نے نماز میں جماعت کرائی، ورنہ پوری زندگی آپ نے امامت کرائی. ایک موقع ایسا کہ آپ صلح کرانے کے لیے تشریف لے گئے، اس میں تاخیر ہو گئی، امامت دوسرے نکل گئے. تو یہ بڑی نیکی ہے کہ ہم آگے بڑھ کر صلح کرنے والے ہوں، خیر خواہ چاہنے والا ہوں، خیر کی بات ہماری زبان سے نکلے، ہم خیر کی بات کہنے والا. یہ ہے صحت مند انسان کی زندگی. ورنہ میرے عزیزو، اگر عبادات ہیں، نوافل ہیں، لیکن اس کی زندگی میں یہ اخلاق نہیں ہے، یہ خوبیاں نہیں ہیں، تو اس سے گھرانہ صحت مند نہیں ہوگا، اس سے اس کی ازواجی زندگی صحت مندانہ نہیں ہو، دفتر میں، ادارے میں، وہاں صحت مندانہ ماحول نہیں ہو. یہ خوبی ہے. حضرات مفسرین نے لکھا کہ اللہ نے اس انسان کو مٹی سے پیدا کیا، منہا خلقنا کو، مٹی سے پیدا کیا. مٹی کے اندر بھی اللہ نے کچھ خوبیاں رکھی ہیں کہ کوئی آدمی کوئی چیز مٹی پہ گرا دے تو وہ اسے اپنے اندر چھپا لیتی. تو مٹی سے بنے انسان کی خوبی یہ ہے کہ وہ دوسروں کے عیبوں پہ یوں ہی پردہ ڈال لے، کسی کی پردہ دری نہ کرنا، ورنہ اللہ تماشا بنا دے گا زندگی میں. کسی کے عیبوں پہ پردہ ڈال دو، کل قیامت میں اللہ ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دے گا. من سترا مسلما سترہ اللہ یوم القیام، پردہ ڈال دو اس پر، اللہ ستار ہے. اور یہ ستاریت پسند فرماتے ہیں، چھپانے والا، پردہ ڈالنے والا. مٹی میں خوبی ہے کہ جب تک وہ نیچے رہتی ہے وہ کام آتی ہے، لیکن جب وہ اڑ کر گرد بن جائے تو لوگ اسے جھاڑ دیتے. تو مٹی سے بنے انسان کی یہ خوبی ہے کہ اس کے اندر عاجزی ہو، نیچے رہے. جب وہ تکبر کرتا ہے اپنی جگہ چھوڑ دیتا ہے، لوگوں کی نظروں سے گر جاتا ہے، حقیر ہو جاتا ہے نظروں میں. عاجزی، انکساری، توازو، چھوٹا پن، یہ آ جائے نا تو پھر صلح کرنا آسان ہو جائے گا.
معافی مانگنا آسان. پھر مٹی میں خوبی ہے سبحان اللہ، اس میں آپ ایک بیج ڈالیں گے کئی بیج واپس کرے گی. تو مٹی سے بنے بنے انسان کی خوبی یہ ہے کہ وہ دینے والا زیادہ ہو لینے والا تھوڑا ہو، دینے کا مزاج زیادہ ہو لینے کا مزاج کم ہو. ہاں اللہ کرے ہمارا مزاج بن جائے مخلوق کو دینے والے بنے خالق سے لینے والے بنے. جو مخلوق کے سامنے حاجتیں پیش کرتا ہے وہ حقیر ہو جاتا ہے، اور جو خالق کے سامنے حاجات پیش کرتا ہے وہ عظیم ہو جاتا ہے. جو مخلوق کے سامنے حاجتیں پیش کرتا ہے مخلوق کے نظروں سے گر جاتا ہے، اور جو خالق کے سامنے حاجتیں پیش کرتا ہے وہ خالق کے ہاں معزز بن جاتا ہے، اللہ اسے عزتیں دیتا ہے. تو خالق کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ. ایک شخص آیا کہا یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں اللہ بھی مجھ سے محبت کرے اور اللہ کے بندے بھی مجھ سے محبت کرے. تو پیارے نبی نے فرمایا دنیا سے بے رغبتی اختیار کر، احبک اللہ، اللہ تجھ سے محبت کرے گا، اور جو مخلوق کے پاس ہے اس سے توقع ہٹا دے، مخلوق سے توقع ختم کر دے، خالق سے امیدیں بنا لے، مخلوق بھی تجھ سے محبت کرے. مخلوق سے نا امید ہو جا، خالق سے ساری امیدیں باندھ لے، مخلوق بھی تجھ سے محبت کرے. تو اچھے انسان کی خوبی یہی ہے کہ وہ لینے والا کم دینے والا زیادہ ہو، حق دینے والا ہو، حق مانگنے والا نہ ہو. اور ہر شخص کو اپنے حقوق پتا ہے، اپنے فرائض نہیں پتا کہ میری ذمہ داری کیا بنتی ہے. یہ شکوے کی آوازیں تو آپ کو سن، میں ہمارا حق ادا نہیں کیا. یہ احساس اللہ کرے زندہ ہو جائے کہ میری ذمہ داریاں فرائض کیا تھیں، وہ کتنی پوری کیے. میرے نبی تو یہ شعور پیدا کر کے گئے تھے، الید العلیا خیر من الید السفلا، اوپر کا ہاتھ نیچے کے ہاتھ سے بہتر ہے. میرے نبی یہ مزاج بنا گیا تھا، دینے والا مزاج ہو. الید العلیا خیر من الید السفلا، حق دینے والے بنو، حق دینے والے. اور جب نبی کی پیاری امت کا یہ مزاج تھا تو سب کے حقوق ادا کر ہو رہے تھے. جب سے لینے کا مزاج بنا کسی کا حق ادا نہیں ہو رہا، ہر ایک کو شکوہ ہے. تو مٹی کی خوبی ہے دانہ ایک لیتی ہے کئی واپس کرتی ہے. تو اچھا انسان وہ ہے جس کے اندر دینے کا مزاج لینے سے زیادہ ہو. پھر مٹی میں خوبی ہے میرے عزیزو، وہ پودا آہستہ آہستہ اس پہ پروان چڑھتا ہے، بڑا ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ پودا بڑا کر دیتا ہے، تربیت کر دیتا ہے. تو مٹی سے بنے اچھے انسان کی خوبی یہ ہے کہ گھر کا سربراہ ہے، باپ ہے، گھر کا بڑا ہے، استاد ہے، مربی ہے، اس کے اندر تربیت کرنے کا سلیقہ ہو. تربیت کیسے کرنی؟ تربیت کا سلیقہ ہو، باپ کو بیٹے کا، ماں کو بیٹے کا، گھر کے بڑے کا، ماتحت کا سلیقہ آتا ہے، انہیں کیسے لے کے چلنا. تو میرے عزیزو، ان خوبیوں سے معاشرہ خوشگوار بنتا ہے. پیسوں سے انسانوں کی زندگیاں خوشگوار نہیں بنتی، دولت سے اور مادیت سے زندگیاں صحت معاشرہ صحت مند نہیں ہوا کرتا. اگر ان چیزوں سے معاشرہ صحت مند ہوتا تو جہاں ڈالر اور پونڈ کی باتیں، وہاں بوڑھے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں نہ پھینکتے. جہاں ڈالر اور پونڈ کی باتیں، وہاں ہر تیسری عورت کو طلاق نہ ہوتی. ان سوسائٹیوں کے اندر جہاں ہم قدم رکھیں تو یوں لگتا ہم ایک صدی ان سے پیچھے ہیں، وہاں آدمی اتنا ڈپریس نہ ہوتا کہ ہر چھٹا آدمی نفسیاتی مریض ہو.
مادی چیزوں سے انسان کی زندگیاں اور انسانی معاشرہ صحت مند نہیں ہوتا، وہ اخلاق سے ہوتا، وہ انسان کے اندر کی خوبیوں سے ہوتا. انسان چیزوں سے نہیں راحت پاتا بھائی، انسان تو انسان سے راحت پاتا ہے. کس نے کہہ دیا؟ کسی گھر کے چار دیواری کے اندر نہ باپ بیٹے سے بات کرے، نہ بیٹا باپ سے بات کرے، نہ ماں بیٹی سے بات کرے، نہ بیٹی ماں سے بات کرے، گھر بڑا مادیت سے بھرا ہوا، بتاؤ اس گھر میں قدم رکھنے کا جی چاہتا ہے؟ بڑا سامان ہے وہاں، ہر چیز بڑی خوبصورت سلیقے سے پڑی ہوئی ہے، اعلی درجے کا فرنیچر ہے، شاندار ٹائل ہے، خوبصورت گارڈن بنا ہوا ہے، لیکن انسان انسان کو کاٹنے کو دوڑتا ہے، بتاؤ اس گھر میں راحت ملے گی؟ اور ایک کچا گھر ہے لیکن انسانی خوبیاں وہاں موجود ہیں، کچے جھونپڑی ہے، ہر ایک کے دل آپس میں محبت سے ملی ہوئی ہے، وہاں جانے کا جی چاہتا ہے. تو انسان چیزوں سے نہیں اس کی زندگی صحت مند ہوتی، یہ بھول ہو گئی ہے دنیا کی. اس لیے دنیا آج اخلاق سے خاری ہے، مادیت سے بھری ہوئی ہے. ساری دانشگاہیں، سارے تعلیمی ادارے اور سارے دانشور کی محنت یہ ہے کہ اس انسان کو مادیت سے اس کی زندگی بھر دو. میرا نبی محمد الرسول اللہ، وہ انسان کو انسانیت والی خوبیاں دے کر گیا. میرا نبی خوب جانتا تھا انسان انسان بنا اس کی زندگی خود راحت بھری ہو جائے گی. چاہے یہ کچے گھر میں رہتا ہو اور کھجور کی چٹائی پہ سوتا ہو اور کھجور کے پتوں کا سرانا بنایا ہوا ہو اور پیوند شدہ لباس ہو، لیکن اگر اس میں انسانی خوبیاں ہیں، اس کا گھر اس کے لیے محبت و گلشن بن جائے گا. اور اگر انسان ہی نہیں ہے، اس کے اندر یہ انسانی خوبیاں ہی نہیں، تو کتنا ہی مادیت سے بھری سوسائٹی اور مادیت سے بھرا معاشرہ ہو، انسان کو نہیں راحت مل سکتی. تو میرے عزیزو، صحت مند معاشرے کے لیے میرے نبی کی یہ پیاری زندگی ہے، اسلام کے یہ پیارے خوبیاں ہیں، صدقہ، معروف، اصلاح بین الناس. اللہ ہم رب سب کو میرے عزیزو ان صفات سے آراستہ ہونے کے توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اے مولا، جو کچھ کہا سنا عمل کی توفیق نصیب فرما، ایمان والی، سکون والی، چین والی، راحت والی زندگی نصیب فرما. اے مولا، اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی سچی محبت نصیب فرما، گناہوں سے پاک زندگیاں نصیب فرما. اے مولا، پیارے نبی کے پیارے اخلاق نصیب فرما. مولا، گناہوں سے نفرت نصیب فرما، گناہوں سے گھن نصیب فرما. اے مولا، رزق حلال، برکت والی زندگی، برکت والی روزی نصیب فرما. لقمہ حرام سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا، ہمارے بچے بچیوں کو اپنا بھی والدین کا فرما بردار بنا. اولادوں کی فتنوں سے، ازمائشوں سے، نافرمانیوں سے محفوظ فرما. اے مولا، بے حیائی اور فحاشی کے اس سیلاب سے ہمارے بچے بچیوں کی حفاظت فرما. ہماری بیٹیوں کو حیا کی چادر نصیب فرما. نوجوانوں کی آنکھوں میں حیا نصیب فرما. مولا، اپنے فضل سے بڑے بوڑھوں کو غیرت کی دولت نصیب فرما. اے مولا، جو لوگ مسلمانوں میں یہ بے حیائی فحاشی کو رواج دے رہے، انہیں بھی ہدایت نصیب فرما. مولا، اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں، ان کے شر سے اہل اسلام کی حفاظت فرما. اے مولا، جو مسلمانوں میں نفرتوں کا بیج بول رہے، ان ظالموں کے شر سے اہل اسلام کی حفاظت فرما. اے مولا، ساری امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کو استحکام نصیب فرما، امن کا گہوارہ بنا، محبتوں کا مرکز بنا. مولا، یہاں دین کا بول بالا فرما. اے مولا، جو مسلمانوں میں بے دینی اور بے حیائی اور فحاشی کو رواج دے رہے،
مولا اہل پاکستان کو ان کے شر سے محفوظ فرما، اے مولا ان بے دینوں کے حوالے ہمیں نہ فرما، مولا ہمیں ان شریروں کے حوالے نہ فرما، اے مولا ہمیں ان ظالموں کے حوالے نہ فرما، اے مولا ہم سب کو اپنی رحمت کا سایہ نصیب فرما، اپنی حفاظت کا سایہ نصیب فرما، اپنا قرب نصیب فرما، مولا ہمیں ان ظالموں سے نجات نصیب فرما، ان بے دینوں سے نجات نصیب فرما، مولا ان بدکاروں سے ہمیں نجات نصیب فرما، اے مولا ہمارے وطن پہ رحم فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اے مولا یہاں دین کا بول بالا فرما، ہدایت اور ایمان کی فضاؤں کو عام فرما، اے مولا جو مسلمان بچیوں کی حیا کے خلاف سازشیں شروع ہو گئی اور گھر گھر کے اندر سے موسیقی کی آوازیں ہیں، مولا اس فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے مسلمانوں کے مولا جو مسلمانوں کا سب سے قیمتی اثاثہ جوہر حیا اس کے چھیننے کی ہر طرف تدبیریں ہیں، مولا اے مولا ان ظالموں کے ان سارے مکر و فریب سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے مولا اہل اسلام کی حفاظت فرما، مولا مسلمانوں کو آنکھوں سر کی آنکھوں کے ساتھ دل کی آنکھیں بھی نصیب فرما، دوست دشمن کی پہچان نصیب فرما، اے مولا خیر خواہ اور دشمن کی پہچان نصیب فرما، ہم سب کے حال پہ رحم فرما، اے مولا ہم سب کے حال پہ رحم فرما، مولا دنیا بھر میں جو بھی جہاں کہیں بھی تیرا دین کا کام اخلاص سے کر رہے، جو تیرے ہاں مقبول ہیں ان کی عظمت محبت قدر نصیب فرما، مولا مساجد کی مدارس کی مکاتب کی علماء کی حفاظت فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، بعض ساتھی بیمار ہیں انہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے، اے مولا تو ان کے نام بھی جانتا ہے بیماریاں بھی جانتا ہے، سب کو عافیت والی صحت نصیب فرما اور ہمیں بھی اسپتالوں کی زندگیوں سے محفوظ فرما، ایمان والی صحت والی زندگی نصیب فرما، ہم سب کا خاتمہ کامل ایمان پہ فرما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. اسلامی کتابیں، کیسٹس اور سی ڈیز ملنے کا پتہ مکتبہ فہم دین، نزد بیت السلام مسجد، ڈیفینس فیس فور کراچی، ویب سائٹ کا پتہ www.fahmedeen.org ORG